السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ سب یار دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے بائننس میں ٹریلنگ آپشن کے بارے میں۔ ٹریلنگ آپشن ایک بہترین آپشن ہے، جو دوست ٹریڈ سے ڈرتے ہیں یا ٹریڈنگ نہیں کرتے تو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد وہ بھی بلا جھجک ٹریڈنگ سٹارٹ کر دیں گے، کیونکہ یہ بائننس میں اب تک سب سے بہترین آپشن ہے۔ اور یہ اگر کوئی بھی بندہ سیکھ جائے ایک دفعہ تو وہ ڈالر کمانے سے اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ ٹریلنگ تو تعریف کی قابل ہے، لیکن ابھی ہم آپ کو لے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو تمام چیزیں پریکٹیکلی دکھاؤں گا۔ اس میں دو آپشن ہوتے ہیں، نمبر ایک آپ اس میں ایک لمٹ سیٹ کرو گے۔ یہ مثال کے طور پہ خریدنے کی ہم بات کر رہے ہیں، آپ کہو گے کہ مجھے اس لمٹ سے اوپر یہ نہیں خریدنا۔ یہ جو جیسا بھی مثال کے طور پہ میں یہ بی سی ایچ بتا رہا ہوں، بی سی ایچ پہ میں نے ایک لمٹ سیٹ کر دی ہے کہ 289 سے اوپر، 289 سے اوپر اسے نہیں خریدنا، اور نیچے ہی جتنا بھی چلا جائے جانے دو۔ دوسرا آپشن یہ ہوتا ہے کہ آپ اس میں ایک اور لمٹ سیٹ کرو گے کہ کتنا اوپر آئے۔ مثال اب یہ اگر یہ نیچے چلا گیا، مثال کے طور پہ یہ دیکھو ابھی آپ مارکیٹ دیکھ سکتے ہیں، یہ 283 پہ آ گیا، تو میں نے اس میں لمٹ سیٹ کیا اگر یہ $3 واپسی اوپر آیا تو آپ اس کو بائے کر دینا۔ ابھی میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں، یہ 283 سے واپسی ریٹرن 286 پہ آئے گا، اور میں نے اس کو لمٹ دیا تھا 289 کا، تو ابھی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 286 پر ہے، اور 286 پر جیسے یہ اس کو اچیو کرے گا تو یہ ڈائریکٹلی جو ہے اس کو بائے کر دے گا، کیونکہ یہ $3 اوپر آ جائے گا۔ اب یہ میں نے زوم کر کے دکھایا آپ کو، آپ دیکھ سکتے ہیں 286 پر آ گیا اور اس نے اس کو خرید لیا، تو یہاں پر مجھے میرے ڈیمانڈ سے بھی $3 جو ہے مجھے بچت ہو گیا۔ مثلاً میں 289 کا لینا چاہ رہا تھا، وہ 286 کا مجھے ملا۔ اسی طریقے سے یہ دوسرا ایگزامپل ہے ملٹی میں، ملٹی میں خریدوں گا بھی اور فروخت بھی کروں گا، آپ کو دکھاؤں گا دونوں، ٹریلنگ کے تھرو خریدوں گا، ٹریلنگ کے تھرو فروخت کروں گا۔ ابھی میں نے دیکھو ٹریلنگ پہ فارمولا لگایا ہے، $2 لمٹ رکھا ہے کہ 2 سے اوپر نہیں جانا چاہیے، 2 تک آپ اس کو خرید سکتے ہو، نیچے جتنا بھی جائے۔ لیکن اس میں میں نے دوسرا آپشن کا جو لمٹ ہے وہ میں نے کم رکھا ہے، 0.02 میں نے رکھا ہے۔ مثال کے طور پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے 1.99، تو $1 ہے، پرسینٹ ہے، پرسینٹ کا بھی سینٹ ہے، تو میں نے یہاں پر آپشن رکھا ہے 0.02، مطلب 1% میں نے رکھا ہے $2 کا، تو 1% $2 کا 0.02 آتا ہے۔ اب جیسا کہ یہ 1.98 اور 97 کو یہ ٹچ کر لیتا ہے، ابھی آپ کو ویڈیو میں نظر آ جائے گا، یہ جس طریقے سے جب یہ نیچے جاتا ہے 97 کو ٹچ کرتا ہے تو یہ 8 کے بعد 9 پر اس کو بائے کر لیتا ہے، 199 پر، 1.99 پر یہ اس کو بائے کر لیتا ہے۔ اب $2 میں نے لمٹ رکھا تھا لیکن $2 پہ بائے نہیں کیا، کیونکہ یہ نیچے ڈاؤن جا رہا تھا، اگر میں اس میں زیادہ ڈاؤن کا آپشن رکھتا تو یہ اور بھی مزید نیچے جا سکتا تھا۔ ابھی جیسا آپ دیکھ رہے ہیں یہ 1.99 پر ہے، یہ 8 پر آیا ہے، یہ اب ایک دم نیچے چلا جائے گا 97 پر، اور پھر واپسی ریٹرن اوپر آپ جمپ مارے گا، جب یہ اوپر آئے گا تو یہ پھر اس کو جو ہے 1.99 پر اس کو بائے کر لے گا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے نیچے نہیں جا رہا، اب یہ اوپر جائے گا، جب یہ جیسے 2 پر پہنچے گا تو 1.99 پر یہ اس کو بائے کر لے گا، یہ 2 پر آیا اور اس نے اس کو بائے کر لیا، آپ نے دیکھ لیا، اب یہ 2 پر آ کر اس نے اس کو بائے کر دیا۔ میں آپ کو ابھی اس کا سمری بھی دکھاتا ہوں کہ یہ میں نے اس پہ جو فارمولا رکھا تھا یہ رہا، دیکھو اب یہاں پر جو لسٹ ہے جہاں پر ٹاسک کا لسٹ ہوتا ہے کہ جو آپ ٹارگٹ دیتے ہیں وہ ٹارگٹ لسٹ میں یہ کلیئر ہو گیا۔ اب ہسٹری میں آتے ہیں، ہسٹری میں میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ملٹی میں نے اس کو 1.99 پر بائے کیا ہے، یہ اس کا کمپلیٹ ڈیٹیل ہے کہ میں نے اس پہ 2 کا آپشن رکھا تھا، $2 کا لمٹ رکھا تھا، لیکن ٹارگیٹ میں نے اس کو 0.02 کا دیا تھا، جو نیچے جانے کے بعد یہ جب 0.02 اوپر آیا تو پھر اس نے اس کو بائے کر دیا۔ یہ بائی کی ڈیٹیل تھی، اب میں آپ کو سیل کا بھی ڈیٹیل دکھاتا ہوں۔ یہی ملٹی میں نے اور ریٹرن سیل کر دیا، اور اس کو میں نے 1.99 پر خریدا تھا، 2.46 پر میں نے اس کو سیل کر دیا، میں نے 2.4 دیا تھا لیکن وہ 4.6 پہ چلا گیا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ٹریلنگ میں یوز کرتا ہوں، ٹریلنگ کا یہ فائدہ ہوتا ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو ٹریلنگ سیکھ گیا نا تو وہ ٹریڈ ضرور کرے گا، کیونکہ یہ بڑا زبردست جو ہے آپشن ہے بائننس کے اندر، اور میں خود ہی
کنٹینیو یہی یوز کرتا ہوں. اب ایک اور ایگزامپل میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اندر یہ بی این بی ہے, بائننس کا اپنا وہ ہے, اور اس پہ میں نے سیل بھی کیا ہے, اور یہ ابھی میں نے ایک اور ٹریلنگ کا جو ہے ٹاسک اس کو دیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹریلنگ اسٹاپ کے فرسٹ آپشن پر میں نے یہاں پر 248 لمٹ رکھا ہے کہ 248 سے کم میں نہیں بیچنا ہے, 248 سے اوپر اوپر بیچنا. اور دوسرے آپشن کے اندر میں نے اس میں 1% رکھا ہے, جو 248 کا 1% جو تھا وہ 2.40 بنتے ہیں, مطلب $2.40. تو یہ میں نے لمٹ رکھا ہے, اگر یہ $2.40 مارکیٹ نیچے گرے گی تو یہ وہاں سیل کر دیں. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 247 سے یہ 253 پہ چلا گیا ہے, 253 252 اور 253 5 پہ چلا گیا. اب 253 5 جو ہے میں نے ایک گوگل شیٹ پہ, جو میں آپ کو بتا رہا تھا گوگل شیٹ پہ, ایک میں نے ایک فارمولا ڈالا ہے جہاں پر میں اس کے پرسنٹیج کے حساب سے وہ اماؤنٹ نکالتا ہوں, یا جو ٹاسک میں دیتا ہوں وہ ٹاسک کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کتنا ٹاسک ہے. 253.5 جو ہے اس کا جو ہے وہ ٹاسک, ابھی ہم چیک کریں گے. یہ گوگل شیٹ ابھی میں نے کھولا, گوگل شیٹ کے اندر جو ہے وہ 253.5 اور اس کا جو ہے 1% وہ کتنا 253.5 جو ہے اس کا 1% 2.51 بنا. اب 2.51 جب مائنس کریں گے 253.5 سے تو یہ بنے گا 250.9. تو 250.9 پہ اگر یہ نیچے ڈاؤن گرے گا اور 250.9 کو ٹچ کرے گا تو یہ یہاں پر خریداری کر لے گا. اب یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ اس میں 1% دو, 2% دو, 3% دو اماؤنٹ کے اوپر, پھر آپ چیک کرو گے کہ کتنے ڈالر بنتا ہے, ڈسٹینس کتنا ڈالر آتا ہے اس حساب سے. اگر یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں 2.51 پہ آ گیا, 2.51 پر آ گیا, اس نے اس کو اچیو کر لیا اور اس نے اس کو بائے کر لیا. تو دوستو میں نے آپ کو کافی مثالیں دکھائی, ابھی لے چلتا ہوں ٹریلنگ اسٹاپ لگا کر دکھاؤں گا. جیسا کہ ابھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ AGLD جو ہے اس کو میں نے ٹریلنگ اسٹاپ لگایا تھا. مارکیٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کہاں سے ڈاؤن آیا اور کہاں آ کر اس نے بائی کیا. یہ آپ دیکھیں یہاں سے اوپر سے نیچے آیا اور یہاں آ کر اس نے اس کو بائی کیا بالکل لاسٹ اسٹیج پہ. مارکیٹ یہاں سے اوپر چڑھے گی تو جب یہاں سے اوپر چڑھے گی اس نے اس کو یہاں پر بائی کر دیا. اب آگے جب یہ کنٹینیو اپ جائے گا, اب جیسے مثال کے طور پہ 15 منٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے اس نے اس کو یہاں پر بائی کر دیا ہے $0.562 کے اوپر. تو ابھی لے چلتا ہوں میں آپ کو کہ یہ میں اس کو ٹریلنگ اسٹاپ سیل پر کیسے لگاؤں گا. بائی کے اوپر بھی سیم ہے, سیل کے اوپر بھی سیم ہے, کوئی ایک روپے کا فرق نہیں ہے. کافی ویڈیوز میں لوگ پریشان کر دیتے ہیں کہ سیل پہ اچھا کام کرتا ہے, بائی پہ نہیں کرتا ہے, کوئی کہتا ہے بائی پہ کرتا ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, ابھی میں آپ کو لے چلتا ہوں کہ اس کو میں سیل کے اوپر کیسے ٹریلنگ اسٹاپ لگاؤں گا, وہ دو آپشن کون سے ہیں جس پہ آپ کو غور کرنا ہوتا ہے. یہ ٹریلنگ اسٹاپ آ گیا. اب یہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ جناب آپ اس کو کس حد تک بیچنا چاہتے ہو. میں نے اس کو 562 پر خریدا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو کم سے کم 5 کے بعد جو ہے وہ 5 جو ہے پوائنٹ میں اس کو زیادہ رکھوں. تو میں یہاں پر رکھوں گا 0.61 کہ 61 سے نیچے مجھے یہ نہیں بیچنا ہے. یہ جو لمٹ ہے یہاں پر, جو یہ لمٹ لکھا ہوا ہے نا لمٹ, اس لمٹ کا مطلب یہ ہے کہ یہ یہاں آپ جو رقم ڈالو گے اس سے کم میں یہ کسی صورت نہیں بیچے گا. آپ کا یہ پرسنٹیج والا ٹارگیٹ اچیو ہو یا نہ ہو لیکن اس سے یہ کم میں نہیں بیچے گا. یہ پہلا آپشن ہے, آپ پہلے یہاں پر اپنا پرائز رکھو گے, آپ اپنے حساب سے رکھو گے. میں یہاں پر یہ جو 5-6 ہے نا 6 سے یہاں پر میں 5-6 سے میں 5% اوپر رکھتا ہوں. مثال 5-6 پر میں نے اس کو خریدا تھا 562 کے اوپر, تو میں یہاں پر 61 کر دوں گا اس کو, 4 وہ آئے گا ایک اور آ جائے گا 0.61. تو 61 پہ میں اس کو سیل کروں گا, اس سے کم میں اس کو سیل نہیں کرنا چاہتا. اور میں کتنا سیل کرنا چاہ رہا ہوں اس پہ میں نے 100% کر دیا کہ میں 100% بیچنا چاہ رہا ہوں اس کے اوپر. اور ٹریلنگ اسٹاپ اب یہ پوچھنا چاہ رہا ہے مجھ سے کہ آپ کتنا پرسنٹ مارکیٹ کو دیکھو گے کہ کتنا پرسنٹ ڈاؤن ہو جائے تو آپ اس کو اس پر سیل کرو گے. تو میں نے یہاں لکھ دیا 4%.
اب یہ 4% مارکیٹ ڈاؤن ہو جائے اس لمٹ سے تو یہ اس کو سیل کریں۔ آپ کو لے چلتا ہوں دکھاتا ہوں کہ 4% بنتے کتنے ہیں، 6-1 کے، اور یہاں پر 6-1 کا 5% جو ہے وہ بنے گا 5-7-9۔ اب 5-7-9 جو ہے وہ میرے خریداری سے بھی ابو ہے، تو یہ بھی بہتر ہے کہ یہاں پر جو ہے 3 بنے گا، تو 3% بھی گم جائے تو بہتر ہے، تو میں یہی بہترین ہے، میں اسی پہ رکھ لیتا ہوں اس کو۔ تو یہاں پر جو ہے پھر میں پرائز دوں گا کہ ایکٹیویشن چارجز، مثال کے طور پہ یہ 4% یا 3% جو ہے یہ مارکیٹ ڈاؤن ہو جائے تو پھر آپ اس کو بیچ دو، لیکن کب سے یہ یہ جو ایکٹیو پرائز ہے نا، اس ایکٹیو کا پرائز سے مراد یہ ہے، یہ آپ کا جو دوسرا آپشن ہے یہ والا، یہ دوسرا آپشن کب کام کرنا شروع کریں۔ تو اب مثال میں نے سب سے پہلے، آپ تھوڑا سا غور کریں اس بات کے اوپر، پہلا آپشن ہمارا یہ ہے، دوسرا آپشن ہمارا یہ ہے۔ پہلا آپشن یہ ہے کہ آپ کتنے قیمت پر اس کو بیچنا چاہ رہے ہو، اس سے کم میں نہیں بکے، میں نے یہ پہلا آپشن دے دیا کہ میں اس سے کم میں نہیں بیچنا چاہ رہا۔ دوسرا وہ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہے اگر مارکیٹ اوپر جاتی ہے، مثال یہ میں بیچ رہا ہوں مارکیٹ اوپر جاتی ہے، تو آپ اس کو ساتھ میں اوپر جانے دیتے ہو، لیکن مارکیٹ بیچ میں اوپر نیچے ہونے کے دوران کتنے ڈالر نیچے اترے، کتنے پرسنٹ نیچے اترے مارکیٹ، تو آپ اس کو بیچنا چاہ رہے ہو، وہ دوسرا آپشن یہ رہا۔ اس پہ میں نے لکھ دیا 4%، کہ 4% مارکیٹ ڈاؤن ہو جائے واپسی تو آپ میرا جو بھی ٹاسک ہے اس کو کمپلیٹ کر دو، یا ٹارگیٹ کو جو ہے کلیئر کر لو۔ اب یہ جو آپشن ہے ایکٹیو پرائز، یہ اس ریزن میں ہوتا ہے، مثال کے طور پہ میرا جو میں نے یہ 4% دیا ہے، وہ 4% میرے اس مارکیٹ پرائز سے، یہ جو پہلا آپشن ہے اس سے اور مارکیٹ کا جو پرائز ہے، ان دونوں میں 4% سے زیادہ فرق ہے۔ جب 4% سے زیادہ فرق ہے تو میں پھر یہاں پر اس 4% کے قریب قریب ریٹ لکھوں گا یہاں پر، کیونکہ اگر میں ابھی سے اس کو ایکٹیو یہاں کچھ بھی نہیں لکھوں گا اور یہاں پر میں اس کو اوکے کر دوں گا، تو یہ میرے کو کنفرمیشن کا کہہ رہا ہے، میں کنفرم دبا دوں گا تو میرا آرڈر کرنٹ مارکیٹ پرائز کے حساب سے اوکے ہو جائے گا۔ تو پھر وہ 4% تو ادھر میرے ٹاسک تک پہنچنے سے پہلے کمپلیٹ ہو جائے گا، تو وہ میرے ٹاسک پہ اس کو بیچ دے گا، پھر تو فائدہ نہیں ہوا مجھے۔ تو پھر بہتر کیا ہے کہ میں اس کے قریب قریب لکھوں۔ اب میں نے 0.61 لکھا ہے تو میں یہاں پر 0.59 کر دوں گا اس کو، 59، کہ 59 پر یہ پہنچے تو پھر یہ جا کر میرا 4% کا ٹاسک شروع کر دے۔ اگر پھر یہ 4% نیچے اترا تو پھر یہ ریٹرن 6-1 پہ جانے کے بعد یہ اس کو بیچ دے۔ یہ جو دوسرا آپشن ہے، فرسٹ آپشن تو یہ ہے کہ میں نے آخری قیمت دے دی کہ میں 0.61 سے کم میں نہیں بیچنا چاہ رہا، تو اس نے مجھ سے دوسرا آپشن پوچھا یہاں پر کہ آپ کتنا پرسنٹ رکھ کر بیچنا چاہ رہے ہو۔ مثال کے طور پر 0.61 پر یہ پہنچ چکا ہے لیکن مارکیٹ اوپر گئی، 0.7 پہ پہنچ گئی، 0.8 پر پہنچ گئی، تو آپ کتنا پرسنٹ دیکھنا چاہ رہے ہو اوپر جانے کے دوران۔ نیچے اوپر ہوتا رہتا ہے مارکیٹ، تو نیچے اوپر ہونے کے دوران کتنا پرسنٹ یہ نیچے گرے تو آپ چاہتے ہو کہ میں ادھر ہی اس کو بھیج دوں۔ اب مثال یہ 7 پہ چلا گیا، 8 پہ چلا گیا، 0.8-0.9 پر، اور پھر وہ آپسی ڈائریکٹ 0.5 پر آ گیا، تو پھر بھی تو پریشانی ہے۔ تو اس دوران میں یہاں پر آپشن میں نے دے دیا 5% کا، آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ ریکمائنڈ 1% کرتا ہے، 2 کرتا ہے، آپ کتنا دینے چاہتے ہو۔ میں نے یہاں پر 5% دیا کہ اگر یہ، کیونکہ یہاں پر میں نے کیلکولیٹ کیا ہے 5% جو ہے وہ یہاں پر یہ قیمت بنے گا، اگر مثال کے طور پر یہ 4 پر ہے، 0.64 پر ہے، اور یہ 5% نیچے گرے تو 5% نیچے گرنے پر یہ قیمت بنے گی۔ تو اس طریقے سے میں نے کیلکولیٹ دیا کہ یہ 6-4 سے بھی اوپر جائے گا، نیچے نہیں رہے گا، اوپر جائے گا۔ تو جب 6-4 سے بھی اوپر جائے گا تو میں نے اس کو 5% دیا، اور یہاں پر میں نے اس کو 1 دے دیا، ٹھیک ہے، 6-1۔ اب میں چاہ رہا ہوں کہ یہ 6-1 پر 100% بکے، لیکن یہ مارکیٹ اور مارکیٹ کی جو ریٹ ہے، یہ ریٹ جو ہے، یہ ریٹ
اور یہ 6-1 میں نے جو ریٹ دیا، ان دونوں کے بیچ میں 5% کا گیپ ہے یا نہیں، یہ دیکھنا ہوتا ہے. مین پوائنٹ یہ ہے، آپ جب اس کو دیکھو گے کہ ہاں اس کے بیچ میں 5% سے زیادہ کا گیپ ہے، تو پھر آپ یہاں پر ایکٹیویشن پرائز لکھو گے. جیسے یہ ایکٹیو پرائز ہے نا، اگر 5% سے جو آپ نے یہاں پر دوسرا آپشن رکھا ہے نا، وہ دوسرا آپشن کا مارکیٹ اور یہ فرسٹ آپشن کے بیچ میں اتنا گیپ نہ ہو جتنا آپ نے اس میں رکھا ہے، تو پھر تو آپ ڈائریکٹ اوکے کر دو، کنفرم کر دو. اور اگر آپ دیکھ رہے ہو کہ نہیں اس میں گیپ زیادہ ہے، تو پھر آپ یہاں پر جو ہے، یہاں پر آپ جو ہے یہ 5% جب آپ نے دیکھا ان دونوں کے بیچ میں گیپ زیادہ ہے، تو آپ یہاں پر ایکٹیویشن پرائز دو گے. اب ایکٹیویشن پرائز جو ہے وہ میں نے 0.59 دے دیا. 0.59 پر جب یہ پہنچے نا، پھر یہ دیکھتا رہے گا کہ یہ 5% اب یہ ڈاؤن ہو رہا ہے یا نہیں. اگر یہ 0.59 سے ہی نیچے آیا اور یہیں پر نیچے آ کر اس نے 5% کا کمپلیٹ کر لیا، تو پھر بھی یہ نہیں بیچے گا، یہ پھر واپسی ریٹرن انتظار کرے گا 6-1 کا، کیونکہ اس کا فائنل حد ہے 6-1. تو بس یہ جیسا ہی 6-1 پر جائے گا فوراً اس کو سیل کر دے گا. اور اگر اس نے یہاں سے 2% نیچے آیا، 3% نیچے آیا، 4% نیچے آیا، 4.9 تک بھی نیچے آیا اور پھر ریٹرن واپس چلا گیا اور اس فرسٹ آپشن سے بھی اوپر گیا 0.9 تک چلا گیا، پھر وہاں سے جہاں سے پھر یہ 5% نیچے اترے گا وہاں یہ سیل کر دے گا. اگر وہ اس قیمت سے اوپر ہو تو اس قیمت سے اوپر سیل کرے گا، اگر وہ اس قیمت سے نیچے 5% پورا ہوا تو یہ اس قیمت پر پہنچ کر سیل کرے گا. اس کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے. تو ابھی میں جو ہوں اس کو ایکٹیو کروں گا، اور یہ میں نے 5.9 کے اوپر میں نے اس کو ایکٹیو رکھا ہے اور میں نے اس کو دبا دیا کہ کنفرم، اب میں اس کو بیچنا چاہ رہا ہوں. تو میں نے یہاں پر جو ہے یہ لسٹ میرے پاس آ گئی یہاں پر کہ 5.59 کے اوپر جو ہے یہ ایکٹیو ہو جائے گا اور 5% کو دیکھتا رہے گا اور 0.61 کے اوپر جو ہے اس کو سیل کرے گا. اگر یہ اس سے اوپر گیا تو جتنا بھی اوپر گیا یہ جائے گا ساتھ میں، اگر جہاں 5% نیچے گرا اور یہ اس کو وہیں پر سیل کر دے گا. یہ جو ہے اس کا بنیادی اور اہم پوائنٹس ہے ٹریلنگ اسٹاپ کا. اگر آپ نے اسے سمجھ لیا تو آپ کامیاب ہیں. اب میں نے یہاں پر بی این بی لگایا ہے 238.5 کے اوپر، اس نے 238.5 کو اچیو کر لیا ہے اور ابھی یہ 240 میں نے دیا تھا اور 1% دیا ہے. اب میں دیکھ لیتا ہوں، آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ بھی کہ یہاں پر جو ہے اس نے اس کو 3 پوائنٹ پر آتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کہ اس نے یہاں پر جو ہے وہ اچیو کر لیا ہے، لیکن پھر تھوڑا سا نیچے آیا ہے، پھر اوپر گیا ہے. تو یہ آپ کو پوائنٹ نظر آ رہے ہوں گے کہ یہاں پر یہ تھوڑا سا نیچے آیا، تھوڑا اوپر گیا، تھوڑا نیچے آیا، تھوڑا اوپر گیا. تو ابھی یہ بالکل برابر چل رہا ہے، اوپر نہیں گیا اور نیچے بھی پورا نہیں اترا. جو ہمارا ٹاسک ہے نا، 1% کا 1% کا بنے گا $2.3 بنیں گے، لیکن یہ $2.3 نیچے نہیں اترا ہے، یہ 238 کے اوپر ہی ہے. انشاءاللہ یہ اور اوپر جائے گا، تو پھر یہ جب یہ اور اوپر جائے گا تو ہمیں پھر فوراً اس کا مارجن ملے گا. میں نے اس کو یہاں بائی کیا تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ابھی یہ جو ہے یہاں اوپر آ کر اس کو میں سیل کروں گا. تو یہ ٹریلنگ اسٹاپ کا یہ فائدہ ہوتا ہے. ابھی آپ اس چارٹ کو دیکھ لیں کہ یہاں بالکل لاسٹ اسٹیج پہ میں نے اس کو بائی کیا اور یہ بالکل ٹاپ پہ ابھی میں اس کو سیل کروں گا. ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.